अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज़ा इफ़रा जावेद इस्लाम आप सबसे मुखातिब हूँ अपने यूट्यूब चैनल इन्फिनिट इस्लाम में। आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ज़िंदगी पुरसकून पुरित्मीनान और ईमान बिल खैर गुजर रही होगी। आज के लेक्चर में हम वाक़े इफ़ को डिटेल में पढ़ेंगे और इसका मुकम्मल पस मंज़र और तफसीलात के बारे में मैं इंशाल्लाह आपको आगाह करूँगी। मज़े की बात ये है कि ये वाला टॉपिक मुझे प्रेजेंटेशन में मिला था और प्रेजेंटेशन की तैयारी के दौरान मैंने इसको इंटरनेट से भी सर्च किया, मैंने मुख्तलिफ़ बुक्स में भी इसको मुख्तलिफ़ तरह से पढ़ा, इसके रेफरेंसेस इकट्ठे किए और रेफरेंसेस इकट्ठे करने के बाद जो बात मोस्ट रेलिवेंट लगी और जो बात समझाने के लिए अहम थी वो मैंने सबको इकट्ठा करके इस लेक्चर को कंप्लीट किया है। ठीक है, बताने का मकसद मेरा ये है कि जो भी बातें यहाँ पर मज़कूर हैं उनके बाकायदा रेफरेंस भी हैं मेरे पास, कुछ मैंने यहाँ पर मेंशन कर दी हैं और कोई ऐसी बात जो मैं वीडियो लेक्चर के दौरान बोलूँ और उसमें आपको कन्फ्यूजन हो और उसका रेफरेंस ना लिखा हो तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह उसको मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगी और आप कमेंट्स में भी मुझसे सवाल कर सकते हैं। ठीक है, और ये इसलिए मैंने आपको कहा है कि इंटरनेट में बहुत से आपको एक दफ़ा आप लिखेंगे वाक़ई फ़िक़्ह तो बहुत सी डिटेल्स मिल जाएंगी आपको, लेकिन मुस्तनद कौन सी है, सही कौन सी है, इस बारे में ज़ाहिर सी बात है दीन की बात है तो वो खुद से नहीं करनी चाहिए। ख्वाब आपकी प्रेजेंटेशन है, वो आपका फ़हम है, दीन को समझना है, या आप किसी भी चीज़ के लिए इस लेक्चर को सुन रहे हैं तो मैं इस चीज़ की ज़िम्मेदार ख़ुद को समझती हूँ कि मैं आप तक सही बात पहुँचाऊँ और बीइंग उम्मती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सबको इस चीज़ की ज़िम्मेदारी का एहसास करना चाहिए। तो वाक़ई इफ़्क को पढ़ते हैं बाकायदा तौर पर। सबसे पहले देखिए इफ़ किसको कहते हैं। मैं इसको पहले उफ़क भी पढ़ती रही हूँ, जब मुझे नहीं पता था इफ़क भी पढ़ती रही हूँ। ठीक है, तो समथिंग इस तरह की प्रोनंसिएशन गलत है अगर आप इस तरह के कोई भी प्रोनंसिएशन अदा कर रहे हैं। ठीक है, इफ़ है, ठीक है, इफ़क इसको अगर मैं इंग्लिश के स्पेलिंग्स में कन्वर्ट करूँ तो IFK छोटा सा, ठीक है, अगर अंदर दरमियान में A आ गया IFAK तो फिर वो प्रोनंसिएशन बदल देगा। खैर, इफ़्क के लफ्ज़ी मायने के बारे में बात कर लेते हैं। इफ़्क के लुग़वी मानी बात को उलट देना है, यानी हकीकत के ख़िलाफ़ कुछ बना देना। आम अल्फाज में कह लें कोई बात खुद से गढ़ लेना, ठीक है, और इस तरह की गढ़ना इस कदर उसमें उसको इस तरह से करके पेश करना कि जो सच है वो झूठ दिखाई दे और जो झूठ है वो बिल्कुल सच्चा दिखाई दे। ठीक है, इस मामले को इस तरह से बात को उल्ट कर देने को इफ़्क कहा जाता है। ठीक है, और हमने कुरान करीम में इफ्तरा लफ्ज़ पढ़ा भी है, ठीक है ना, तो इफ्तरा के मायने क्या हैं, झूठ के हैं। ठीक है, तो इसी मुनासबत से इस वाक़े का जिक्र सूरह नूर में भी आता है, वो हम इंशाल्लाह इसी लेक्चर में आगे जाके पढ़ेंगे भी। तो इसका पस मंज़र जो है उसके बारे में एक दफ़ा एक नज़र पढ़ लें कि ग़ज़वा मुरैसा, ठीक है, और दूसरा नाम इसको ग़ज़वा बनी मुस्तलिक भी कहा जाता है। ये मदीना से 8 मंजिल दूर एक मुकाम है। यहाँ पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए थे इस गज़वे में शिरकत करने के लिए। तारीख़ी एतबार से इस गज़वे को एक ख़ास अहमियत हासिल तो नहीं है, लेकिन तारीख़ इस्लाम में इसका नाम ज़रूर मिलता है। ठीक है, इस गज़वे से वापसी के वक़्त ये वाक़या पेश आया था जिसको कुरान करीम में मज़कूर भी किया गया है। ठीक है, और इस गज़वा में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मौजूद थी। ठीक है, यानी इसको ग़ज़वा बनी मुस्तलिक जो एक जगह है मदीना से 8 मंजिल दूर, ठीक है, वहाँ पर आप गए थे और वापसी पे ये वाक़या पेश आया था और आपके साथ आपकी 2 अज़वाज भी मौजूद थीं। इसकी मुकम्मल तफसीलात के बारे में पढ़ते हैं कि ग़ज़वा बनी मुस्तलिक से जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मदीना आने लगे तो एक मुकाम पर पड़ाव किया, स्टे किया। ठीक है, एक मुकाम पर रुके। इस गज़वा में आपके साथ उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी थी जो एक होदज में सफ़र करती थी। अब होदज क्या होता है, जिस तरह के हमने बग्गी का कॉन्सेप्ट तो हर एक के जहन में होगा ना,
تو پرانے دور میں کیا ہوتا تھا، جو خواتین ہیں وہ اونٹ پہ ایک طرح سے ایک جس کو ہم عام الفاظ میں ڈولی بھی کہہ سکتے ہیں، بگی بھی کہہ سکتے ہیں، ایک چھوٹا سا ایسی سواری جو اونٹ کے اوپر لادی جاتی تھی اور اس کے اندر عورت بیٹھتی تھی تاکہ اس کے پردے کا مناسب انتظام بھی کیا جائے اور وہ عورت کمفرٹیبل بھی ہو، ٹھیک ہے. تو اس کو ہودج کہا جاتا تھا، جو خواتین کے سفر کے لیے یوز ہوتا تھا اور اس کو جانور کے اوپر لادا جاتا تھا، ٹھیک ہے. اور چند مخصوص آدمی اس ہودج کو اونٹ پر لادنے اور اتارنے پر مقرر تھے، ٹھیک ہے. یعنی حضرت عائشہ صدیقہ جب اندر بیٹھیں تو وہ چند مخصوص آدمی اس کو اوپر رکھنے پر اور اس سے نیچے اتارنے پر مقرر تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر سے روانگی سے کچھ دیر پہلے لشکر سے باہر رفع حاجت کے لیے تشریف لے گئیں، لیکن جب واپس ہوئیں تو دیکھا کہ ان کے گلے کا ہار کہیں ٹوٹ کر گر گیا ہے. جب آپ نے گلے کا ہار ٹوٹ کر گر گیا تو آپ اس کی تلاش میں وہ دوبارہ گئیں اور ہار کی تلاش میں جو لشکر ہے اسے باہر چلی گئیں اور واپس آنے میں کچھ دیر لگ گئی اور اس دوران لشکر روانہ ہو گیا. اور ذہن میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ آپ کو دیکھے بغیر، یعنی آپ اس ہودج میں سوار نہیں ہیں تو لشکر کیسے روانہ ہو گیا؟ تو اس کا جواب کچھ اس طرح سے ہے کہ جو آپ کا جو ہودج ہے وہ لادنے والوں نے یہ خیال کیا کہ آپ اندر ہی تشریف فرمائیں. کس طرح سے خیال کیا؟ کیونکہ آپ کی عمر مبارک اتنی زیادہ نہیں تھی اس وقت اور وزن بھی اس طرح سے محسوس نہیں ہوتا تھا کہ ایک جو خاتون ہے اس کے بیٹھنے یا اس کے نہ بیٹھنے کا فرق محسوس ہو سکے. تو اس لیے انہوں نے اس گمان میں ہودج جو ہے وہ اوپر دوبارہ لاد دیا کہ شاید حضرت عائشہ صدیقہ جو ابھی واپس آئی تھیں وہ اس کے اندر بیٹھ چکی ہیں. اور جب وہ ہودج اونٹ پر لاٹ دیا گیا تو پورا قافلہ منزل سے رواں ہو گیا، یعنی اس جگہ سے روانہ مزید آگے کی طرف چل پڑا. آپ جب اپنی منزل پر واپس آئیں تو کوئی آدمی بھی آپ نے موجود نہیں پایا وہاں پر، اور تنہائی اور اندھیری راہ سے آپ سخت گھبرائیں اور اکیلا سفر کرنا بھی نہایت مشکل تھا. اب آپ اکیلی آگے کیسے جاتی؟ اور ساتھ ہی ساتھ میں تنہائی اکیلی بھی تھی اور اندھیرا بھی تھا رات کا اور سخت گھبراہٹ بھی تھی، آگے سفر کرنا بھی امپوسیبل تھا، ٹھیک ہے. تو اسی سوچ میں آپ لیٹ گئیں کہ جب اگلی منزل پر مجھے کوئی نہیں پائے گا، جب وہاں پہنچیں گے دیکھیں گے کہ میں نہیں ہوں تو وہ ضرور میری تلاش میں وہاں آ جائیں گے. جب وہ میری تلاش میں یہاں تک پہنچیں گے تو میں ان کے ساتھ مل جاؤں گی قافلے میں دوبارہ واپس. تو پھر ایسا ہوا کہ آپ لیٹی لیٹی وہاں پر سو گئیں. تو ایک صحابی رسول صفوان بن معطل ہمیشہ لشکر کے پیچھے اس خیال سے چلا کرتے تھے کہ لشکر کا گرا ہوا سامان اٹھاتے چلیں. یعنی اس دور میں ہمیشہ ایسے ہوتا تھا، ہر لشکر جب گزر جاتا تو آپ کی ڈیوٹی کیا تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگائی کہ جب آپ لشکر آگے گزر جائے تو آپ تھوڑی دیر بعد پیچھے دیکھتے ہیں کہ اہل لشکر کا کوئی سامان تو گرا پڑا نہیں ہے، وہ میں اٹھا لوں کوئی قیمتی اشیاء، ٹھیک ہے. تو آپ اس خیال سے پیچھے پیچھے آیا کرتے تھے. جب آپ اس مقام پر پہنچے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا. آپ نے دیکھا تو آپ نے کیا کیا کہ ان کو پہچان گئے. کس طرح پہچان گئے؟ کہ روایتیں یہاں پر ملتی ہیں. تو ایک روایت کے مطابق آیات پردہ ابھی نازل نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے. تو اس وقت آپ آیات نہیں، مطلب کہ اس طرح سے اگر آپ اس سینیریو کو لیں کہ آیات پردہ نازل ہونے سے پہلے آپ حضرت عائشہ صدیقہ کو دیکھ چکے تھے. اب لہٰذا اگر اب ذرا بات کو سمجھیے گا کہ ایک شخص نے پہلے کسی کو دیکھا ہوا ہے تو وہ دوبارہ اس کو پردے میں بھی پہچان جائے گا تھوڑا طریقے کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. تو ابھی آیات پردہ نازل ہونے سے پہلے وہ حضرت عائشہ صدیقہ کو دیکھ چکے تھے، لہٰذا اب جب آپ لشکر کے پیچھے آ رہے تھے تو آپ نے حضرت عائشہ صدیقہ کو وہاں پایا تو آپ پہچان گئے کہ یہ عائشہ ہیں. تو آپ نے سمجھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ جو ہے وہ انتقال فرما گئی ہیں، کیونکہ آپ لیٹی تھی اور سو چکی تھی. تو آپ نے جب یہ سمجھا تو وہاں بآواز بلند پڑا انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اس آواز سے حضرت عائشہ صدیقہ جاگ اٹھی. جب حضرت عائشہ صدیقہ نے آواز سنی تو آپ اٹھ گئیں. تو حضرت صفوان نے انہیں مکمل پردے کے ساتھ ہی اس وقت اپنے اونٹ کو ان کے قریب جا کر بٹھا دیا، اور حضرت عائشہ صدیقہ نے حضرت صفوان سے کوئی بات نہیں کی اور نہ ہی حضرت صفوان نے حضرت عائشہ صدیقہ سے کوئی بات کی. بغیر کوئی بات کیے آپ اونٹ پر سوار ہو گئیں اور حضرت صفوان نے اونٹ کی مہار پکڑ کر پیدل چلتے ہوئے اگلی منزل پر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے.
تو یہ تھا بیک گراؤنڈ، ٹھیک ہے، یہ تفصیلات تھی کہ ہوا کیا تھا اور کیسے مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی، ان عہدہ جلادنے والوں کو کس طرح حضرت عائشہ صدیقہ پیچھے رہ گئیں اور کس طرح سے حضرت صفوان پیچھے سے آپ کو راستے میں ملے. آپ نے سمجھا کہ آپ اس دنیا سے جا چکی ہیں. آپ نے بآواز بلند جب پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، حضرت عائشہ صدیقہ جاگی. آپ نے کوئی بات ان سے نہیں کی اور آپ اس اونٹ پر سوار ہو گئی جو حضرت صفوان نے آپ کے قریب لا کے رکھا، اور پھر وہ آپ نے اس کا آگے سے اس کی مہار پکڑی اونٹ کی اور لے کر چلتے رہے پیدل، اور آگے اگلی منزل پر جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گئے. اب اس کے بعد کیا ہوا، منافقین نے کیا شرارتیں شروع کی اور کیسے بہتان بازی تلاش کی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کیسے بہتان لگائے نعوذ باللہ، اور کس طرح اللہ کی مدد آئی، آیات تطہیر نازل ہوئی، اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. ابھی کے لیے اتنا ہی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.